Assalamu alaikum. My name Dr. Muhammad Saleem Bareech. I'm head of department of professor Bola University of Medical Health Sciences Quetta Karkani. Bareech important topic ko main bar karna patient Alzheimer disease question. Alzheimer ji bimari kya sheeda yaadash kam hai to yaar sir kya 21 september manana ke bhi to is saal hum ہمیں بارہ وقت آگاہی پورے دنیا تھا وہ پاکستان ہم منانا کری تو ہمیں بارہ وقت میں آگاہی دین کوشش کرنا کہ مخلوق بیماری بارہ وقت ہمارے بات کی تو اسی کیس ہم کے موجود چھمائی کے میں بیماری بھی بائی دین کے مموچہ ہم مخلوق کے مارے مارے سموچہ مزن ہم اولی کی انتیشی شوگر ہیں شاہی بودھا کرتے ہیں بلڈ پیشر ہیں اور خوراکی صحیح میں بھی خوراکی متوازن میں بھی شاید بودھا کرتا ہے بیماری الزائمر ڈیزیز اور دنی کی است چلی میں تمباکو میں شراب بودھا کرن سموکنگ سگریٹ شاید بھی بیماری وزن زیاد بھی اور آئی علاوہ کی است صحیح جگہ میں بھی دنی ٹینشن پریشانی سوچ شاید بودھا کرن اور زیادہ بیماری کی است مزن مرا بھی اور آئیس اس کی است شیطہ مریض کہیں تھی بھی یاداشت بھی کام تھی تو آئی یاداشت آئی ایسا ہے مطلب اگر آپ بازار شروع سے واپس تو ہر کسا کہیں تو صحیح تو کسا آتا نہ کرنے تھی جاگا رہا ہو تو ایک کام نہیں شروع میں علامات ہے تو یاداشت بیشی اثر بھی تو آئی ایسا سے شید کا علامات زہر بھی تو اچھا شاپا نہ کہیں تو آدھ گر علامات کہیں تھی لیکن یہ امپورٹنٹ چیز کہ شیتا کے سمائے خود کے ہم مخلوق کے شراب کو بلکہ جام بیماری چیپتے ہیں اور اسی فائدہ کی کہ یہ کہ تشخیص سے بہت تو اس کی علاج میں آسان ہے تشخیص سے خاطر کہ اس شکل میں ہونے چیز چند چاہیے ہم اندازہ بھی کہ جام بیماری زیادہ اس پیچھے وجوہات پاس ہیں تو ہونے چیز بھی اور سارے کے دماغ میں ایک سے ایک دائرہ ایمار ایکشن آئی تم ہمیں دیگر چیز یا رکھنا تھے دیگر بیماری کیوں نہیں اس تھی تو بہر حال اسی علامات ہیں اور ٹیسٹ ہیں شاید جو مغوش تکن کہ آنے شہر میں بیماری الزائمر ڈیزیز تو ہمیں مطابق یہ اسی علاج ہم برتا کرنا ہے